مجھ کو روندا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ ایو ہڑی جو حاکم آپ جن جو لوگ ہی خادم آپ مجھ کو روندا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ مجھ کو کھلا گھڑی امیرو آئے ایو ہڑی جو حاکم آپ ایو ہڑی جو حاکم آپ ایو ہڑی جو حاکم آپ مجھے کروں دا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ مجھے کروں دا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ ایو ہڑی جو حاکم آپ جن جو لوگ ہی خادم آپ سوالات کیسی ہو جی او جے کروں دا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ پہنجن کے تدین دو آپ چھتین دو آپ پائیں جن کے بینین دو آپ نہ دشمن کے چھتین دو آپ انہ تو بھلی جی بھلا رو بھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ انہ تو بھلی جی بھلا رو بھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ ایو ہڑی جو حاکم آپ مجھے کروں دا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ مجھے کروں دا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ پانی جے اندر پیارا جے تھا جی ترہن سارا پانی جے اندر پیارا ترہن سارا پانی میں انن جو پجائے ایو ہڑی جو حاکم آپ پانی میں انن جو پجائے ایو ہڑی جو حاکم آپ ایو ہڑی جو حاکم آپ جن جو لوگ ہی خادم آپ مجھے کو کھلتا گھڑی امیرو آئے ایو ہڑی جو حاکم آپ مجھے کو روزا گھڑی امی کھلائے ایو ہڑی جو حاکم آپ تو کے امر جے پیٹا اندر پانی اماں پیدا کرو تو کے امر جے پیٹا اندر پیدا کرو وہ تو جا لنگڑا وہ تو جا چپڑا لکھن جا بنائے ایو ہڑی جو حاکم آپ وہ تو جا چپڑا لکھن جا بنائے ایو ہڑی جو حاکم آپ مدنی جے کرے موتے احسان سے مولا مدنی جے کرے موتے احسان سے مولا موکا حاکم حمدل کھائے ایو ہڑی جو حاکم آپ ان دے بارک پچھو تب چوندو حبدار حسین جو ہم حبدار حسین جو ہم مدیار حسین جو ہم انہی بارک پچھو تب چوندو حبدار حسین جو ہم